अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या आप भी सुबह वॉशरूम जाते हैं, काफ़ी देर बैठते हैं, जोर लगाते हैं, लेकिन फिर भी ऐसा महसूस होता है कि पेट मुकम्मल तौर पे साफ नहीं हुआ? क्या आपको लगता है कि कुछ अंदर फंसा हुआ है, जैसे पाखाना नीचे आकर अब बाहर नहीं निकल रहा? अगर हाँ, तो आज की ये वीडियो आपके लिए बहुत ही अहम है, क्योंकि आज मैं आपको एक ऐसी बात बताने वाला हूँ जिसे जानकर शायद आप अपनी पुरानी कब्ज़ की असल वजह समझ सकेंगे। और वीडियो के आखिर में आपको एक ऐसी कुदरती चीज़ बताऊंगा जिसका सिर्फ एक चम्मच बहुत से लोगों को फ़ायदा देता है। इसलिए वीडियो को आखिर तक देखिएगा। मेरा नाम है डॉक्टर ताहिर, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बहुत से लोग जब सुबह उठते हैं, वॉशरूम जाते हैं, काफ़ी देर बैठे रहते हैं, लेकिन पेट सही तरह से खाली नहीं होता। वापस आते हैं तो दिल घबराया हुआ होता है, पेट भारी भारी महसूस होता है, गैस बनती रहती है, तबीयत बोझल रहती है और पूरा दिन बेचैनी में गुजर जाता है। ऐसा क्यों होता है, पहले इस बात को समझते हैं। हमारी आंतें एक लंबी नाली की तरह होती हैं। जब खाना हजम हो जाता है तो उसका फालतू हिस्सा नीचे आकर एक जगह जमा हो जाता है, बड़ी आंत के एक पोर्शन में, जिसको हम रेक्टम कहते हैं। रेक्टम जिस्म का वो हिस्सा है जहां पखाना कुछ देर के लिए रुकता है, फिर जिस्म से खारिज हो जाता है। लेकिन जब पखाना बहुत ज़्यादा सख्त हो जाए, स्टूल सख्त हो, जिस्म में पानी की कमी हो या आंतों के पट्टे कमज़ोर हैं, सही तरह काम नहीं कर रहे, तो आपका स्टूल वहीं पे रुका रहता है, बिल्कुल ऐसे जैसे कोई चीज़ रास्ते में फंस गई हो। फिर जितना ज़्यादा जोर लगाया जाए मसला लेकिन उतना ही बढ़ जाता है। इसके बाद मुख्तलिफ अलामात शुरू हो जाती हैं, जैसे कि पेट भारी रहने लगता है, गैस बनने लगता है, सीने में जलन होती है, सर दर्द होता है, खाने को दिल नहीं करता, भूख नहीं लगती और मुसलसल बेचैनी महसूस होती है। अगर यह मसला लंबे अरसे तक रहे तो खुदा न खास्ता बवासीर, एनल फिशर्स और दूसरी तकलीफ भी पैदा हो जाती हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि आखिर ऐसा होता क्यों है। बहुत से लोग कहते हैं कि हम पानी भी पीते हैं, सब्जियां भी खाते हैं, फिर भी कब्ज़ रहती है। तो इसकी असल वजह सिर्फ खाना नहीं होता, अक्सर असल मसला हमारी रोज़मर्रा की आदतों के अंदर होता है। सबसे पहली और सबसे आम गलती ये है कि जब जिस्म वॉशरूम जाने का इशारा देता है तो हम उसे नज़रअंदाज कर देते हैं, कभी मसरूफियत की वजह से, कभी शर्म की वजह से और कभी वक्त ना होने की वजह से। जब आप बार बार इस सिग्नल को नज़रअंदाज करते हैं तो आहिस्ता आहिस्ता जिस्म ये सिग्नल देना कम कर देता है। नतीजा ये होता है कि स्टूल अंदर ही अंदर खुश्क होना शुरू हो जाता है, सख्त हो जाता है और फिर बाहर निकलना उसका मुश्किल हो जाता है। दूसरी बड़ी वजह पानी की कमी है। हम चाय पीते हैं, कॉफ़ी पीते हैं, कोल्ड ड्रिंक्स पीते हैं, लेकिन सादा पानी अक्सर बहुत ही कम पीते हैं। जब जिस्म में पानी कम हो जाए तो पखाने में पानी की कमी हो जाती है, फिर वो सख्त होकर पत्थर जैसा बन जाता है और उसे बाहर निकालना मुश्किल हो जाता है। तीसरी वजह है खुराक में फ़ाइबर की कमी। आजकल लोग वाइट ब्रेड, मैदे की चीज़ें, बिस्किट, निमको, फास्ट फूड, प्रोसेस्ड खाने बहुत ज़्यादा खाते हैं। इन चीज़ों में फ़ाइबर कम होता है और फ़ाइबर वो चीज़ है जो पखाने को नरम रखता है और उसे आसानी से खारिज होने में मदद देता है। जब फ़ाइबर कम होगा तो कब्ज़ का मसला बढ़ेगा। अब ज़रा गौर कीजिए कि क्या आप भी दिन का ज़्यादातर हिस्सा बैठे रहते हैं? अगर हाँ, तो ये अगली वजह आपके लिए है। चौथी वजह है जिस्मानी हरकत की कमी। घंटों मोबाइल चलाना, टीवी देखना, दफ्तर में मुसलसल बैठे रहना, ये सब आंतों को सुस्त कर देते हैं। आंतों के अंदर भी पट्टे होते हैं जो पखाने को बाहर की तरफ धकेलते हैं। जब हम हरकत नहीं करते तो पट्टे भी ये सुस्त हो पड़ जाते हैं। पांचवी वजह यहाँ पे है जहनी दबाव और टेंशन। शायद आपको हैरत हो, लेकिन दिमाग और पेट का आपस में गहरा रिलेशन है। जब जहन परेशान हो जाए तो हाजमा भी ख़राब हो जाता है। स्ट्रेस के हार्मोन्स आंतों की रफ्तार को सुस्त कर देते हैं। इसलिए जिन लोगों की ज़िंदगी में परेशानी, फ़िक्र या जहनी दबाव ज़्यादा होता है, उनके अंदर कब्ज़ का मसला ज़्यादा होता है। और अब एक ऐसी वजह जिसे अक्सर लोग नज़रअंदाज कर देते हैं, वो है नींद की कमी। अगर आप रात को अच्छी नींद नहीं लेते तो जिस्म का पूरा निज़ाम मुतासर होता है। सुबह वॉशरूम जाने का कुदरती दबाव आता ही नहीं या बहुत कम महसूस होता है। इसलिए अच्छी नींद भी कब्ज़ से बचाव के लिए बहुत ही ज़रूरी है। अब मैं आपको चंद ऐसी गलतियों के बारे में बताता हूं जो लोग रोज़ करते हैं लेकिन उन्हें एहसास भी नहीं होता। पहली गलती है जी वॉशरूम में मोबाइल लेके जाना। बहुत से लोग वहाँ बैठ कर सोशल मीडिया स्क्रॉल करते रहते हैं, लेकिन इस दौरान दिमाग किसी और चीज़ में मसरूफ़ होता है और जिस्म के सिग्नल्स पर तवज्जो नहीं रहती। नतीजा ये होता है कि वक्त ज़्यादा लगता है,
زور زیادہ لگانا پڑتا ہے، بواسیر کا خطرہ بڑھ جاتا ہے۔ اور دوسری غلطی یہ ہے کہ صبح اٹھتے ہی پانی نہ پینا۔ خالی پیٹ 1 یا 2 گلاس نیم گرم پانی آنتوں کو حرکت دیتا ہے، لیکن اکثر لوگ سیدھا چائے کی طرف جاتے ہیں، کافی کی طرف جاتے ہیں۔ اب جی تیسری غلطی یہاں پہ ہے کھانا اچھی طرح سے چبا کر نہ کھانا۔ جلدی جلدی نگلا ہوا کھانا صحیح طریقے سے ہضم نہیں ہوتا اور بعد میں مسائل پیدا کرتا ہے۔ چوتھی غلطی یہ ہے کہ رات کو بہت دیر سے اور بہت بھاری کھانا کھانا۔ جب آپ سوتے ہیں تو ہاضمے کا نظام بھی سست ہو جاتا ہے، اس لیے بھاری کھانا دیر تک معدے میں رہتا ہے۔ رات کا کھانا اپنا ہلکا رکھیں اور کم رکھیں اور جلدی کھانا کھائیں، لیٹ نائٹ نہیں کھائیں۔ پانچویں غلطی ہے جی بار بار قبض کی دوائیاں آپ لے رہے ہیں جن سے آپ کے موٹیلٹی انٹسٹائن کی خراب ہو جاتی ہے۔ شروع میں تو یہ آپ کو فائدہ دیتی ہیں، لیکن وقت کے ساتھ ساتھ آنتوں کی اپنی طاقت کمزور ہو جاتی ہے۔ پھر انسان ان دوائیوں کا عادی ہو جاتا ہے اور ان کے بغیر پیٹ صاف ہی نہیں ہوتا۔ اب آتے ہیں جی اس قدرتی اور آسان طریقے کی طرف جو گھر بیٹھے آپ کی مدد کر سکتا ہے۔ سب سے پہلی چیز ہے یہاں پہ اور بہت ہی ضروری ہے اور وہ ہے پانی۔ دن میں کم از کم 8 سے 10 گلاس پانی ضرور پیجیے۔ صبح اٹھتے ہی 2 گلاس نیم گرم پانی کی پینے کی عادت بنائیں۔ یہ آنتوں کو جگاتا ہے اور پخانے کو نرم رکھتا ہے۔ اگر آپ چاہیں تو اس میں چند قطرے لیموں بھی شامل کر سکتے ہیں۔ اگر تیزابیت کا مسئلہ ہے تو پھر آپ ایسے ہی سادہ نیم گرم پانی پی لیں۔ دوسری اہم چیز ہے جی یہاں پہ فائبر والی غذائیں زیادہ کھائیں، جیسا کہ پالک ہے، میتھی ہے، ساگ ہے اور دوسری جو پتوں والی سبزیاں ہیں۔ پھلوں کے اندر بھی آپ کو فائبر ملتا ہے، اس میں آپ سیب، ناشپاتی، پپیتا، انجیر اور آلو بخارا زیادہ استعمال کریں۔ خاص طور پہ پپیتا اور انجیر قدرتی طور پہ آپ کے سٹول کو نرم کرتے ہیں۔ اسی طرح جو، چنا، باجرہ، اوٹس اور دالیں، ان کو بھی اپنی خوراک کا حصہ بنائیں۔ تیسری چیز ہے جی روزانہ کی جسمانی حرکت، کم از کم 30 منٹ چلیے۔ صبح چلیں یا شام کو، لیکن چلنا مت چھوڑیے۔ اگر باہر نہیں جا سکتے تو گھر میں ہی ہلکی پھلکی واک اور ورزش کر لیں۔ سیڑھیاں استعمال کر سکتے ہیں، اسٹریچنگ کریں، ہلکی پھلکی یوگا کر لیں۔ یہ سب چیزیں آنتوں کو متحرک کرتی ہیں۔ چوتھی چیز ہے جی نیند، جلدی سوئیں اور جلدی جاگیں۔ یہ ایک چھوٹی سی عادت ہے، آپ کو مجموعی طور پہ لیکن بڑا فائدہ دیتی ہے۔ اب بات کرتے ہیں اس کی جس کا شروع میں میں نے وعدہ کیا تھا، اور وہ ہے 1 چمچ والی چیز۔ یہ کوئی جادو نہیں بلکہ ایک قدرتی نعمت ہے جو اکثر آپ کے گھروں میں موجود ہوتی ہے۔ جی ہاں، ہم بات کر رہے ہیں چھلکا اسپغول کی۔ یہ قدرتی فائبر ہے، جب یہ پانی میں جاتا ہے تو پھول جاتا ہے اور پخانے کو نرم کرتا ہے۔ استعمال کا طریقہ یہ ہے کہ رات کو سونے سے پہلے 1 چمچ چھلکا اسپغول نیم گرم پانی کے اندر یہ دودھ میں ڈال دیں، اچھی طرح ہلائیں، اس کے بعد آپ اس کو پی لیں۔ اگر زیادہ دیر اس کو باہر رکھیں گے تو یہ کچھ دیر بعد گاڑھا ہو جاتا ہے، پینا مشکل ہو جاتا ہے۔ جب آپ 1 یا 2 دن اس کو استعمال کریں گے تو پخانہ آسانی سے باہر نکلے گا اور بھاری پن پیٹ کا ختم ہو جائے گا۔ اگر آپ کافی عرصے سے پریشان ہیں تو اس کو ٹرائی ضرور کیجیے گا، لیکن باقی ٹپس کو بھی آپ نے فالو کرنا ہے۔ یہاں پہ ایک اور بات بہت ہی ضروری ہے کہ اسپغول استعمال کرتے وقت پانی زیادہ پینا ہے، ورنہ فائدے کی بجائے مسئلہ بڑھ سکتا ہے۔ اگر آپ کو آنتوں کی رکاوٹ، کوئی خاص بیماری یا کوئی مستقل دوائی آپ لے رہے ہیں، تب آپ اپنے ڈاکٹر سے مشورہ کریں اس کو استعمال کرنے سے پہلے۔ اس کے علاوہ چند اور چیزیں بھی ہیلپ کرتی ہیں قبض کو ختم کرنے میں۔ آلو بخارا پانی میں بھگو دیں، صبح نہار منہ آلو بخارے بھی کھائیں اور ان کا پانی بھی پی لیں۔ اسی طرح انجیر ہے، اس کو رات بھر بھگو کے رکھ دیں، 2 سے 3 انجیر، صبح آپ انجیر کھا لیں اور پانی نہار منہ وہ پی لیں، یہ بھی قبض کو فائدہ دیتا ہے۔ اور دہی کے اندر بھنا ہوا زیرہ ملا کے کھانا، یہ بھی ہیلپ فل ہوتا ہے۔ اور اب میں ایک سچی بات آپ کو بتاؤں کہ بہت سارے لوگ اس مسئلے کو شرمندگی کی وجہ سے کسی کو بتاتے نہیں ہیں، خاموشی سے تکلیف برداشت کرتے رہتے ہیں، گھر کا کام کرتے ہیں، بچوں کا خیال کرتے ہیں، لیکن خود اپنی صحت کو نظر انداز کر دیتے ہیں۔ اگر آپ کو قبض ہے تو یہ کوئی شرم کی بات نہیں ہے، شیئر کیجئے اپنے گھر والوں کے ساتھ تاکہ اس کا کوئی حل آپ کو مل سکے۔ یہ عام مسئلہ ہے جو لاکھوں لوگوں کو ہوتا ہے۔
آپ اکیلے نہیں ہیں یا آپ اکیلی نہیں ہیں، اس کا حل موجود ہے۔ تو آج آپ خود سے وعدہ کیجئے کہ آپ وقت پہ سوئیں گے، وقت پہ کھائیں گے، رات کا کھانا، زیادہ پانی دن میں پئیں گے، زیادہ سبزیاں اور پھل استعمال کریں گے، روزانہ کچھ دیر کے لیے واک کریں گے اور ٹائم پہ سو جائیں گے، اور ساتھ میں ان ٹپس کو فالو کریں گے اور چھلکا اسپغول کا استعمال کر کے دیکھیں گے اگر آپ کو قبض ہے۔ یہ چند عادتیں آپ کی زندگی کو ہمیشہ کے لیے بدل سکتی ہیں۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کیجئے گا اور شیئر ضرور کر دیجئے گا اپنے سوشل میڈیا کانٹیکٹس کے اندر گھر والوں کے ساتھ، تاکہ اگر کسی کو قبض کا مسئلہ ہے وہ سارے ان ٹپس کو فالو کرے اور اس مشکل سے نجات حاصل کر سکے۔ ملتے ہیں اس طرح کی اگلی کسی انفارمیٹیو ویڈیو کے اندر۔ اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔